گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارتی غاصب حکومت کی یک کوشش رہی ہے کہ وہ کشمیر میں اپنا مکرو کرتوتانہ چھپا کے سب اچھا کی رپورٹ دے کے دنیا کی اکھیاں ماں توڑ کھلتی رہے۔ مودی حکومت آج بھی کشمیر پر اپنا جھوٹا بیانیاں نہ فروغ دین واسطے سچائی اور حقائق نہ توڑ مروڑ کے پیش کرنے کی کوششاں ماں اڈی چوٹی کو زور لا رہی ہے۔ اس نے 5 اگست 2019 کا اپنا غیر قانونی یک طرفہ اقدامات نہ درست ثابت کرنے واسطے سرمایہ کاری، امن اور ترقی کا جھوٹا بیانیاں تیار کیا۔ ہندوستان کی یہ بھرپور کوشش ہے کہ وہ ایک ایسی تصویر پینٹ کرائے جس میں لگے کہ کشمیر دنیا کو پرامن خطہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس سب کچھ معمول کے خلاف ہے۔ کشمیر کی زمینی صورتحال بھارت کی طرفوں رچائی گئی معمول کی واپسی کا بھارتی کھوکھلا دعوی کی بالکل نفی کرے۔ کشمیر میں امن و ترقی اور معمول کی واپسی کا بھارتی دعوی ایک مذاق بن کے رہ گیا ہے۔ دنیا ہن بھارت کی مکاری پر یقین کرنے واسطے قطن تیار نہیں ہے۔ دنیا دیکھ رہی ہے کہ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں روزانہ کی بنیاد پر قتل و غارت گری، گرفتاری، دوران حراست قتل، جعلی جھڑپ، املاک کی تباہی اور عزتاں کی پامالی کون کر رہی ہے؟ کیا ایسی صورت حال میں کشمیر نہ پرامن خطہ قرار دیتو جا سکے؟ کیا اہل بصیرت لوگ ایسا خطہ نہ پرامن خطہ ماننے واسطے تیار ہو جائیں گا؟ سیاسی بصیرت رکھنے والا لوگوں کو کہنا ہے کہ بھارت ہن زیادہ چیرن تک کشمیریاں اور نہ ہی عالمی برادری نہ بے وقوف بنا سکے گو۔ اس نے جڑا کار سیاہ کشمیر میں عمل آیا ہے ان کو حساب ضرور چکانو پائے گو۔